अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो बात करेंगे। आज 2025 का अहवाल आपके सामने रखूँगा, लेकिन ये होगा न्यूमरोलॉजी के हिसाब से, यानी इल्मुल आदात से। और इसका आप अपने डेट ऑफ बर्थ को कैसे अपना नंबर निकाल सकते हैं, उसके लिए सिंपल आसान सा मेथड है कि सबसे पहले अपनी डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद अपना बर्थ का मंथ और साल, उन सब के आदात को इकट्ठा कर लीजिएगा। जो भी बनेंगे उनको फिर इकट्ठा कीजिएगा, और अगर वो एक बार में, दो बार में, तीन बार में 1 से 9 के दरमियान में आ जाएंगे, जमा करते जाइएगा, वो कम होते जाएंगे। तो जब वो सिंगल डिजिट में आ जाएंगे, यानी 1 से 9 के दरमियान में, तो वो होगा आपका पैदाइशी अदद। और वो दोबारा से तो रिपीट नहीं हो सकता, वो कहीं से दोबारा बन नहीं सकता, आप उसको चेंज नहीं कर सकते। जो नेचुरल है, बाकी जो भी आप करना चाहें वो आप। और ये है जो है फिसागोरस का जो तरीक़ाकार है उसके मुताबिक है। और इसके अलावा जो लोशोग्रिड है और बहुत सारे मेथड चल रहे हैं दुनिया में, लेकिन आप उनके साथ इसको कंपैरिजन नहीं कीजिएगा। ये तरीका जो मैं बता रहा हूँ, ये इसके लिए कल्चरल या रवायती तौर पे यही चला आ रहा है हज़ारों साल से, और इसके ऊपर ही सारे जो है ना वो बहुत ज़्यादा इजमा भी है, और इसके रिजल्ट भी अपनी जगह पे है। तो आप उसके मुताबिक देख सकते हैं कि जैसे ये साल जो है, ये 2025, खाली साल को अगर मैं लूँ तो 2025 2, 2 और 5 इन सब को जमा करेंगे तो ये 9 बन जाएगा। इसमें से 0 की वैल्यू कभी भी नहीं लेंगे आप, तो बाकी 9 रह जाएगा। तो ये साल जो है 2025 जो है बेसिकली 9 नंबर का साल है। ठीक है, अब 9 नंबर के असरात क्या हैं, उसके खासियत क्या हैं, वो सारी जो है वो आप 9 नंबर के अहवाल में सुन सकते हैं, पढ़ सकते हैं। वेबसाइट astro.pk को विजिट करके वहाँ जाके अपने नंबर के खवास और अपनी खूबियाँ खामियाँ वो भी सारी आपको मिलेंगी कि अक्सरियती तौर पे क्या क्या कुछ पॉसिबल है। तो बात शुरू करने से पहले या आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कर लीजिएगा और बेल पुश कर दीजिएगा। तो मज़ीद अगर कोई बात हो तो नीचे नंबर आ रहे हैं, आप रब्ता भी कर सकते हैं, और उसके मुताबिक आप बात को मज़ीद अगर कुछ समझना चाहें, कोई सवाल हो आपका, तो आप कर सकते हैं। और अगर कि आपको मुशावरत करना हो तो उसके लिए जो तरीक़ाकार है उसको फॉलो कर लीजिएगा, इंशाल्लाह हमारा रब्ता कायम रहेगा। अब बात करेंगे हम नंबर 5 की, 5वां अदद जो है उसके लिए। तो उसका एक हल्का सा ओवरव्यू आपके सामने रखता हूँ कि 5 नंबर वाले जो हैं, जिनकी डेट ऑफ बर्थ का 5 बनता है, तो ये साल उनके लिए मुतहर्रिक तवानाई, यानी बिल्कुल एक्टिव एनर्जी, तब्दीली और तलाश, मुख्तलिफ ख्वाब, अपने ख्वाबों का, अपने मंसूबों का, अपनी मंजिल की तलाश। तो इसके साथ साथ ये आज़ादी, मुहिम जोई और तब्दीली की जो है अपना इसका शार 5 नंबर के लिए, तो ये इस तरह का हालात वाक़यात को सामने लेके आएगा। और 5 नंबर वाले जो है ऐसे माहौल में परवान चढ़ते रहते हैं, वैसे भी वक्त गुजारना पसंद भी करते हैं, जो तरक्की, नकलो हरकत और नए तजर्बात के साथ जुड़े हुए होते हैं। क्योंकि इनको एक जगह बिठा दिया जाए तो बोरियत वाली ये कोई एक्टिविटी पसंद नहीं करते 5 नंबर वाले। तो 9 नंबर का चूँकि ये साल है, ये आपके मंसूबों को मुकम्मल करने और हर तरह से आपकी मदद जो है ना वो करने, और तब्दीली के जो इंसिडेंट है उनको सामने लाने का सबब बनेगा। और आपको ये प्रेशराइज भी कर सकता है, पुश भी कर सकता है कि अपनी जो भी प्रायोरिटीज़ हैं उनका आप दोबारा से जायज़ा लें और उनका दोबारा उनको फिक्स अप करें। और अपनी मुहिम जो आप भी करना चाह रहे हैं, एडवेंचर करना चाह रहे हैं, तो उसकी नौइयत को जानिएगा, उसके मकसद को समझिएगा, तो उसके बाद फिर ये कोई काम ऐसा कीजिएगा। इसके बाद कुदरती तौर पर आपको आपके अंदर जो है ना दूसरों के साथ मुआफ़क़त पैदा हो सकती है, मुतजस्सिस आप बहुत ज़्यादा रहते हैं, और उसके बाद आपकी तवानाई जो इस साल में बहाल रहेगी, और मुख्तलिफ़ किस्म की जो आपकी ख्वाहिशात हैं और ज़िंदगी के तमाम शोबों में जोश व खरोश के साथ आप उन ख्वाहिशात की तलाश करेंगे और आगे बढ़ने के लिए रास्ता भी तलाश कर सकेंगे। इसके अलावा 2025 में आपके सामने अपने बेसाख्ता रुझानात जो है ना उनको खुशनासी और तवज्जो के साथ मुतवाज़न रखने का सवाल पैदा हो सकता है। ऐसे हालात आ सकते हैं, ये पुराने चक्रों को ख़त्म करने, पुरानी आदत को छोड़ने और एक नए नुक्ता नज़र को और ज़्यादा जो मुस्तनद जो नुक्ता नज़र है उसको अपनाने का ये वक्त है। अगर ये साल तरक्की के मौक़े फ़राहम करेगा, लेकिन उसके लिए आपको ऐसी
तमाम चीज़ों को छोड़ने की ज़रूरत पेश आ सकती है जो अब आपके हाथ में बेहतर नहीं रही, बल्कि उनसे कोई भी फ़ायदा नहीं, चाहे वो ताल्लुकात हों, करियर हो या ज़ाती आदत हों। आपको खुले दिल के साथ तब्दीली को कबूल करना है और तवाज़ुन का एहसास जो उसको बरकरार रखते हुए और अपने जो मुतल्लिका लोग हैं या सिलसिले हैं आपके, उनको ज़्यादा सर्च करिएगा, समझिएगा, इसके साथ अपनी ज़िंदगी के सफ़र के अगले दौर की तैयारी कीजिएगा। 5 नंबर वालों के लिए जो करियर या मालियात के जो शोबे हैं उनमें अगर ये अपने आप को एक्टिव करेंगे, आगे बढ़ेंगे कामयाबी के लिए, तो फिर इनको पेशा वराना जो मैदान अमल है उसकी तजदीद करना होगी, नए सिरे से उसमें कुछ चीज़ें ऐड करना होगी, कुछ कम करना होगी, अपनी जस्तजू और जो है उसका जज्बा बढ़ाना होगा, अपने अज़ाइम को इनको दोबारा से अपनी बैटरियाँ चार्ज करना होगी और अपने मामलात को फैलाना होगा, बहुत ज़्यादा स्कीज़ नहीं करना होगा। तो चूँकि यहाँ फिर इनको पुराने मनसूबों की तकमील कर लेंगे तो भी खुशी का मौका और कामयाबी मिल जाएगी, और नए और दिलचस्प रास्तों की जब ये तलाश करेंगे, यानी मुख्तलिफ शोबों के मुख्तलिफ एंगल से अपनी कामयाबी के लिए आगे बढ़ेंगे, तो यकीनन इनको हालात की जानिब से बहुत ज़्यादा हौसला अफजाई मिल सकेगी। अब करियर की बात अगर करेंगे तो यहाँ तब्दीली और तहकीक जैसे बुनियादी जो जज्बे हैं अब वो सामने आएंगे, क्योंकि 5 नंबर वाले जो है ना कुदरती तौर पर ऐसे किरदारों की तरफ जो है ना वो खींचे चले जाते हैं जो आज़ादी, तनव्वुर और इख्तिराअ की जानब माइल होते हैं। तो सफ़र यानी उसके बाद ख़रीदो फ़रोख्त है, इत्तलाए आमा है, मवासलात, टेक्नोलॉजी और कारोबार में इनकी मुतहर्रिक तवानाई जो है उसके साथ ही अपने आप को हम कर लेंगे, कोऑर्डिनेट कर लेंगे, तो यकीनन इनको बहुत ज़्यादा मौके हासिल हो सकेंगे। लेकिन अगर ये वो लकीर के फ़कीर बने रहेंगे तो फिर शिकवा किस बात का, कोई काम नहीं होगा। फिर पेशा वराना तरक्की के लिए इनको ख़तरात मूल लेने पड़ेंगे, कुछ नया काम करने की कोशिश करना पड़ेगी, या जमूद का जो शिकार है, अपना करियर एक जगह रुका हुआ है, बस वो मक्खी पे पक्के मारे जा रहे हैं, रूटीन वर्क चल रहा है, तो उससे बाहर निकलने की कोशिश करना चाहिए। तो यकीनी तौर पर यह साल उनके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर साबित हो सकेगा अगर उनका मौजूदा किरदार महदूद है या गैर मुतासर कुन इनको महसूस होता है कि दूसरों को इंस्पायर नहीं कर पा रहे हैं, तो या बिल्कुल एक लिमिटेड जो है फ्रेमवर्क में काम कर रहे हैं, तो इनकी जो सलाहियतें जो हैं उनके मुताबिक और इक़दार के मुताबिक जो वैल्यूज़ हैं उनको अगर ये मद्देनज़र रख कर ये किसी ऐसी चीज़ की तरफ मुतवज्जह होने की कोशिश करेंगे जो कि बिल्कुल वाज़ेह है और जहाँ इनको जो है तरक्की के मौके नज़र भी आ रहे हैं, इनकी सलाहियतों को मैच भी कर रहे हैं, तो ये फिर मामला इनके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर साबित हो सकेगा। और अब इनका रुझान, कारोबारी रुझान जो है वो कुछ इस तरह का है कि कारोबार शुरू करने पर अगर इनको गौर व फिक्र करना पड़े, उससे एडवांस में ये तैयारी मुकम्मल कर लें, अपने जो तख्लीकी जो मंसूबे हैं, क्रिएटिविटी है, उसको मद्देनज़र रख कर अपने प्रोजेक्ट की तैयारी करेंगे या कोई इख्तरा करेंगे, कुछ एक आम जो चालू माल तो नहीं है, जो रूटीन वर्क आपका चल रहा है उसमें कोई नई चीज़ ऐड करके तो उसको मज़ीद बेहतर बनाने का ये काम कारनामा अंजाम दे सकते हैं। और इसमें यह है कि इनको मुहतात रहते हुए ख़तरात भी मूल लेना पड़ेंगे और नए जो मुश्किल अहदाफ हैं उनसे निबड़ने के लिए, उनको हल करने के लिए इनको अपनी खुदादाद जो सलाहियतें हैं उन पर मुकम्मल भरोसा करना होगा। अब इसमें एक और भी आ जाएगा कि इनको दूसरों के साथ तावन और अपने समाजी रवाबित जो हैं उनको अपने करियर की तरक्की में जो इस्तेमाल करने के लिए जो है वो अपने राब्ते मज़ीद मजबूत बनाना पड़ेंगे, और ये बुनियाद है इनके करियर की तरक्की की। तो हम ख्याल अफराद के साथ शामिल होना या तख्लीकी और पेशा वराना हल्के में शमूलियत इख्तियार करना बिल्कुल नए मौके को जन्म देने का सबब बनेंगे। बहुत सारी नई चीज़ अपॉर्चुनिटीज़ सामने आती चली जाएंगी जब ये अपने आप को इस तरह से एक्टिव करते चले जाएंगे। और इनको मालियाती हिकमत अमली इख्तियार करने के हवाले से जो है ना ख़ास से ये मुतासर कुन दूसरों को बहुत ज़्यादा वो इंस्पायर कर सकते हैं, इस तरह का ये काम कर सकते हैं, प्लानिंग कर सकते हैं। और उसके लिए 2025 की जो तब्दीली की जो तवानाई है उसको ये कबूल करें, अपने आप को मेंटली प्रिपेयर करें और ज़्यादा जो है ना मजबूत और मुस्तहकम जो नुक्ता नज़र है वो अपनाने की कोशिश करेंगे, तो यकीनन इनको जो है वो बहुत ज़्यादा 9 नंबर की जो तवानाई है वो हासिल हो सकेगी। और इसके अलावा ये भी होता है कि जब आप तरक्की कर रहे होते हैं तो उस वक्त सबसे ज़्यादा मार पड़ती है बंदे को वो उसके ओवरहेड की वजह से, कुछ ज़्यादा उसके एक्सपेंस हो जाते हैं। तो अगर आप अपने अखराजात में
اپنے مالی تحفظ کو بہتر بنانے کے لیے کوشش کریں، یا کسی سفر میں یا نئے تجربے میں شامل ہونے کے لیے جو آپ کو بہت زیادہ فیسینیٹ کر رہا ہے، بہت زیادہ اس کی طرف آپ متوجہ ہیں، تو پھر آپ کو اس وقت اپنے بجٹ کو مد نظر رکھنا ہوگا تاکہ بچت جو ہے وہ اس کو ترجیح دے سکیں، کیونکہ فضول میں ایسا کام نہیں کرنا ہے جس کا حاصل کچھ نہ ہو اور آپ پھر اس مارکے کی طرف چل پڑیں، ایسا نہیں کریے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ نے کچھ قرض ورض لیا ہوا ہے یا کچھ دینا ہے، کوئی آپ کی ذمہ داریاں ہیں، لائبلٹیز ہیں، تو ان کو پورا کرنے کی کوشش کیجیے گا۔ قرض کی ادائیگی جو ہے نا اس کو یقینی بنانے کی کوشش کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو آپ نے کسی سے اگر قرض وصول کرنا ہے تو اس کے لیے بھی آپ پوری کوشش کیجیے گا، اور مضبوط مالی بنیاد جو اپنی ہے اس کو مزید مستحکم کرنے کی کوشش کریے گا، اور اس سال کا استعمال کر کے 9 نمبر کا فائدہ اٹھائیے گا۔ جب آپ مالی یا فائنینشیل جو ہے نا اسٹیبلٹی کی طرف چلتے ہیں تو وہاں پھر آپ کو آتا ہے کہ کہیں انویسٹمنٹ ہو جائے، کچھ ایسا کام کرے، تو ایسے مواقع تلاش کیجیے گا جو طویل المدتی جو ہے نا ترقی کی جو اس وقت حالات ہیں یا منصوبے ہیں ان کو ہائی لائٹ کر رہے ہوں، اور جیسے زمین و جائیداد کی خرید و فروخت ہوتی ہے، مستحکم سرمایہ کاری ہوتی ہے، یا آپ کی جو سکلز ہیں یا ایکسپرٹیز ہیں، مہارتیں آپ کی، ان پر مبنی جو کوئی ترقی آپ کی ہو سکتی ہے، کیونکہ اس کے علاوہ اگر قیاس سرائیوں پر مبنی یا زیادہ خطرناک مالیاتی جو فیصلے ہیں ان کو فائنل کرنے سے گریز کیجیے گا، ورنہ یہ آپ کے لیے مشکلات کا سبب بھی بن سکتی ہے کیونکہ زیادہ رسک لیں گے تو۔ اس کے بعد ہے کہ اپنی آمدنی کو اگر آپ متنوع کس طرح بنا سکتے ہیں، مختلف ڈائمینشن سے، مختلف سورس آف انکم، اس کے لیے آپ کو جو ہے اپنی سکل جو ہے اور اپنے جذبات جو ہیں، جو جوش و جذبے ہیں آپ کے، ان کے ساتھ کوآرڈینیٹ کر کے اپنے آپ کو آگے لے جانا ہوگا۔ ضمنی کاروبار ایک تو روٹین کا آپ کا چل رہا ہے، تو جو ضمنی کاروباری مواقع جو ان کو تلاش کیجیے گا، دانشمندانہ مالیاتی منصوبہ بندی کیجیے گا، ان کے ساتھ اگر قدرتی طور پر جو آپ کے اندر خطرہ مول لینے والا ایک رجحان ہے تو اس کو بیلنس رکھنے کی کوشش کیجیے گا حالات کے مطابق۔ یہ نہ ہو کہ آپ زیادہ جذباتی ہو جائیں، زیادہ رسکی جو ہے نا ڈیسیژن لے لیں، تو حالات آپ کو فیور نہیں کریں گے تو وہاں پھر مشکل ہو جائے گی۔ تو یقینی طور پر جب آپ یہ بیلنس کر لیں گے تو آپ پروفیشنلی اور فائنینشلی دونوں طرح سے آپ اس سال کو ترقی کا سال بنا سکیں گے۔ محبت اور تعلقات، رشتے، ناطے، احساسات کی بات اگر کی جائے تو 2025 جو ہے 5 نمبر والوں کے لیے ایک خاصا گہرائی، جیسے کسی وہ راز کی گہرائی کوئی چھپی ہوتی ہے، زیادہ تبدیلی آمیز جو انداز ہیں اس میں گامزن ہو سکیں گے، اس کو آگے لے کے چل سکیں گے، چونکہ 9 نمبر کی جو توانائی ہے وہ جذباتی طور پر آپ کو ہیل کرنے کے لیے، کمزوریاں دور کرنے کے لیے، آپ کی جو جذباتی کمزوریاں ہیں اور آپ کے پروجیکٹ جو آلریڈی چل رہے ہیں یا آپ کی سوچیں جو اس وقت آپ نے تیار کی ہوئی ہیں ان کی تکمیل کرنے ہیں، اور لیکن یہ سارا کچھ گراؤنڈ ریئلٹی پہ ہوگا، سچائی پر مبنی ہوگا، یہ الوژن کی بات نہیں ہوگی۔ اور اس کے علاوہ آپ کو اپنے رابطے جو ہیں ان کو اپنی حقیقی ذات کے ساتھ بالکل بیلنس رکھنا ہوگا، 2 نمبری نہیں کرنی ہوگی، اپنے ساتھ آپ کو کوئی بھی ایسا کام نہیں کرنا جو کہ دھوکہ دہی کا بن جائے کہ آپ اپنے ساتھ جھوٹ بولیں، اچھا میں پھر کر لوں گا، ایسے بھی نہیں کرنا، اور جو کریں فیصلہ کریے گا۔ اس کے بعد آ جائیں گے جی وہ لوگ جو کہ ابھی تک اکیلے ہیں، کسی بھی وجہ سے ہیں، تو تنہا ہیں، تو ان کے لیے یہ 2025 جو ہے سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ماضی کی جو جذباتی مسائل ہیں ان سے پیچھا چھڑانے کے لیے، منفی سوچوں سے نکلنے کے لیے، اور حالات میں جو رکاوٹیں آ رہی ہیں ان سے بچنے کے لیے بامعنی رشتے جو ہیں ان کو ترجیح دینا اور ان کو استوار کرنا، مضبوط کرنا، ان سب چیزوں کے لیے پرانی عادتوں کو آپ کو چھوڑنا ہوگا، اور خاص طور پر دوسروں کے ساتھ کسی بھی اچھے ریلیشن میں جو رکاوٹ بننے والی جو چیزیں ہیں ان سے جان چھڑائیے گا تاکہ آپ کی جو صلاحیتیں ہیں وہ پراپر جو ہے وہ کارگر ہو سکیں۔ اس کے علاوہ رومانوی مواقع ان حالات میں جو پیدا ہو سکیں گے جب آپ کو ترقی مل رہی ہوگی، آپ کے معاملات منصوبے آگے بڑھ رہے ہوں گے، تو اس وقت آپ کو رومانوی جو ہے نا مواقع بھی مل سکیں گے، جیسے کہ کوئی تربیتی مواقع ہوتے ہیں، تربیتی مقام ہوتے ہیں، مثال کے طور پر وہ ٹریننگ کا ورکشاپ آ گئی، کوئی سیمینار آ گیا، سماجی تقریبات آ جاتی ہیں، شادی غمی بیاہ وغیرہ کے اور سارے معاملات چلتے ہیں، یا ویسے کوئی گیٹ ٹوگیدر آ جاتی ہے، کوئی ٹریولنگ آپ کرتے ہیں، تخلیقی جہاں آپ کی
तख्लीक का, आपकी क्रिएटिविटी का जो इजहार करने के लिए कोई नुमाइश हो सकती है। तो इस तरह के इज्तिमात आ सकती हैं। आमादगी, जब आप कबूल कर लें तब्दीली को, नए हालात का कबूल करने के तैयार होंगे और इनरली आप बहुत ज़्यादा उस वक़्त नीडी होंगे कि अब ये कुछ ना कुछ कर लेना चाहिए, मुझे कर चुका हूँ, मैं कर लूँगा। तो उस वक़्त ये सारे मामलात आपके लिए बेहतर होने शुरू हो जाएंगे और उस वक़्त आरामदेह जो राब्ते हैं वो ख़ासे आपको पुरकशिश भी महसूस हो सकेंगे। लेकिन ईमानदारी और मुश्तरका इक़दार पर मबनी जो ताल्लुकात हैं वही इस्तवार करने पर तवज्जो दीजिएगा। ये नहीं होगा कि बस आप अपनी मर्ज़ी से जो दिल करे वो करते चले जाइएगा। अब वो लोग जो ऑलरेडी किसी रिश्ते में बंधे हुए हैं, कोई रिश्ता उनका चल रहा है जिसके साथ कुछ और लोग भी मुंसलिक हैं उनके साथ, या ख़ास तौर पे शादीशुदा जोड़े जो हैं, तो उनके ताल्लुकात जो है ना, उनकी बुनियाद का उनको बार बार जायज़ा लेते रहना चाहिए कि भी उसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। अगर है तो उसको फौरी तौर पे हल कर लेना चाहिए। किसी भी गैर हलशुदा तनाज़ा जो है या अदम तवाज़ुन जो है उसको खुली बातचीत से, ओपन डायलॉग के साथ हल करने की कोशिश कीजिएगा। और उसमें आपकी जो भी इमोशनली या प्रैक्टिकली आपकी जो शमूलियत होगी वो बिल्कुल वाज़े तौर पे होगी, टू दी पॉइंट होनी चाहिए। और वो ताल्लुकात जो अब आपको ज़ाती तरक्की के साथ आपके मुताबिकत नहीं रखते हैं, वो कुदरती तौर पर ख़त्म हो सकते हैं, ग्रेजुअली हो जाएंगे। इसलिए भरोसा कीजिएगा और जाने दीजिएगा ताकि सेहतमंद और ज़्यादा फ़ायदामंद जो ताल्लुकात हैं उनके लिए जगह पैदा हो सके। मुश्तरका मुहिम जो है, जैसा कि एक साथ सफ़र करना या नई सरगर्मियाँ तलाश करना, ताल्लुकात को मजबूत जो है ना वो बना सकती हैं और ताल्लुकात में जज्बात को फिर से दोबारा से रोशन कर सकते हैं, आपको मुतहर्रिक कर सकते हैं, वार्म अप हो सकते हैं जज्बातियत की वजह से। तो अपने आप पे कंट्रोल करके मुतवाज़न बना के अपने हालात के मुताबिक फैसले करके आगे बढ़िएगा, आपके मामलात कभी भी नहीं रुक पाएंगे। जज्बाती तौर पर अपने आप को मिच्योर करने के लिए, उसको तरक्की लेने के लिए, इमोशनली अपने आप को स्टेबल करने के लिए 5 नंबर के जो अफराद हैं उनकी जो है वो 9 नंबर की तरफ से हौसला अफजाई की जाएगी कि वो अपनी जज्बाती ज़रूरियात का जायज़ा लें, उन पर गौर करें और अपने और दूसरों के साथ जो ताल्लुकात हैं अगर नहीं है तो उस्तवार कर लें और रहें तो उनको मजबूत करने की कोशिश करें और अपने ताल्लुकात को ख़ास तौर पे मुतवाज़न बनाइएगा, बैलेंस रखने की कोशिश कीजिएगा और उसको प्रायोरिटी पे रखिएगा। आज़ादी यानी आपकी ज़ात की आज़ादी है, जिस्मानी, ज़हनी, तो उसके साथ दूसरों के साथ मिलकर मेल जोल आपका अच्छा होना चाहिए, आगे बढ़ना चाहिए मुश्तरका कारोबारी मामलात को लेके। तो इसको भी आपको कबूल करना होगा। इंडिविजुअल या सोलो फ्लाइट से गुरेज कीजिएगा। आपको गहरे ज़्यादा बामानी जो रवाबित हैं उनको फ़रोग देने के लिए आपको अपने तमाम रिश्ते जो हैं उनमें कबूलियत का जज्बा होता है। कोई खामी है तो उसको कबूल करें, दूर कर लें, अच्छाई है तो उसको बढ़ा लें। तो इसके साथ साथ सब्र तहम्मुल और सच्चाई जो है, सुनने की और कहने की जो आदत है उसको अपनाना चाहिए। अपनी सेहत को बेहतर बनाना या सेहत की जो है नशो नुमा के लिए आप क्या कर सकते हैं, तो 5 नंबर वाले जो हैं उनको अपनी जहन साजी की ज़रूरत है ताकि वो अपने आप को मुतवाज़न बैलेंस रख सकें, क्योंकि इनकी मुतहर्रिक तवानाई ज़्यादा मुशक्क़त का बाइस बन सकती है। और साल की तब्दीली की जैसे ये तवानाई है अभी इस वक्त 2025 की 9 नंबर की, तो जज्बाती तौर पर ये आपको हील कर सकती है, आपके ज़हनी तनाव से आपको निजात दिला सकती है। इसके अलावा ऐसी सरगर्मियाँ जो हैं जिनमें आप शामिल हो सकते हैं जो कि मुख्तलिफ़ किस्म की सरगर्मियों को यकजा कर रही हो, ऐसा कोई एक्टिविटी आ जाए। उसमें यह भी है कि आप तख्लीकी तौर पर कुछ जिम्नास्टिक का सहारा ले सकते हैं, वर्जिश कर सकते हैं, रक्स कर सकते हैं, साइकिल चला सकते हैं, तैराकी कर सकते हैं और या जिस्मानी सेहत की जो सरगर्मियों ऐसी जारी हैं उनमें शमूलियत इख्तियार कर सकते हैं। और ऐसे मामूला से आपको परहेज़ करना होगा, गुरेज करना होगा जो यकसानियत पैदा करने का सबब बनती हैं। तो अपनी सेहत की नशोनुमा के लिए, निगहदाश्त के लिए आपको योगा, कुदरती मनाज़र में चहलकदमी करना, जॉगिंग करना, अपने आप को कुदरत के साथ
نیچر کے ساتھ ان ٹچ رکھنا اور اس کے ساتھ اعلیٰ توانائی کی جو سرگرمیاں ہیں ان کو متوازن بنانا جو ہے نا وہ زیادہ ضروری ہو جائے گا. اپنے جسم کی ریکوائرمنٹ کو یا اشاروں کو سنیے گا, سمجھیے گا اور زندگی کو برقرار رکھنے کے لیے آرام کو بھی ترجیح دیجیے گا. زیادہ مشقت یا تھکاوٹ جو ہے نا وہ تھکاوٹ کا سبب بن سکتی ہے, لہٰذا صحت یابی کے لیے آپ کو آرام کرنا, وقفے دینا اور اس کے ساتھ اپنے معمولات کو آگے بڑھانا یہ ضروری ہو جائے گا. جب صحت کی نگہداشت اور نشو و نما کی بات آئے گی تو پھر ایموشنلی پھر نشو و نما کی ضرورت پڑے گی آپ کو. تو اس کے لیے آپ کو جب آپ جذباتی طور پر اپنی جو گروتھ ہے اس کو آپ زیادہ سالڈ بنا رہے ہیں, مستحکم کر رہے ہیں, تو وہاں مراقبہ ہے, تخلیقی اظہار جیسی مشقیں ہیں, جو جذباتیت سے بچنے کی جو پریکٹس ہے وہ کرنی ہے آپ کو. ذہنی وضاحت جو ہے نا, جو بھی باتیں آپ کریں وہ 1 پوائنٹ ایجنڈا یا ٹو دی پوائنٹ کریں. تو یہ ساری چیزیں جب آپ کو ملیں گی, سال کی طرف سے آپ کی فیور ہو رہی ہوگی, تو اس سے آپ کا ذہنی تناؤ ہوگا, جذباتی مسائل جو ہیں ان سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی. اپنے جذبات پر آپ کو خود سے غور کرنا ہے اور حل نہ ہونے والے جو مسائل ہیں ان کو حل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. جذباتی توازن اور وضاحت کو, یعنی آپ جو بھی بات کر رہے ہیں, آپ کا جو نقطہ نظر ہے, ان دونوں کو برقرار رکھنے کے لیے آپ کو اپنے آپ کو مثبت بنانا ہوگا. اور اس کے بعد ہی ماحول یا جو حالات ہیں ان کی طرف سے آپ کو فیور بھی مل سکے گی اور آپ کا ماحول جو ہے وہ پازیٹیو بھی رہ سکے گا. اور یہ سارا کچھ کرنے کے لیے آپ کو ڈیفینیٹ اپنی خوراک کا, اپنی غذا کا بھی خیال رکھنا پڑے گا. تو اس کے لیے یعنی ذہنی اور جو آپ کی جسمانی توانائی ہے اس کو کنٹرول کرنے کے لیے, اس کو برقرار رکھنے کے لیے آپ کو تازہ مکمل خوراک سے بھرپور متوازن غذا پر توجہ دینا چاہیے. ضرورت سے زیادہ جو ڈبوں میں بند خوراک ہوتی ہے اس کو کھانے پینے سے احتراز کرنا چاہیے. پانی کا استعمال زیادہ آپ کو استعمال کرنا چاہیے, پانی کا استعمال بڑھا دینا چاہیے. اور جسمانی استحکام کو برقرار رکھنے کے لیے کھانے کا باقاعدہ معمول بنانا چاہیے. ہیلدی غذائیں کھانی چاہیے, نہ کہ زبان کا چسکا پورا کرنے کی کوشش کرنی ہے. اور زندگی کا حصہ ہے کہ پھر جب آپ موو کرتے ہیں ایک جگہ سے دوسری جگہ یا اپنے آپ کو ایکٹیو کرتے ہیں تو پھر وہاں سفر کرنا ضروری ہو جاتا ہے. تو آپ کی جو 5 نمبر والوں کی زندگی جو ہے ان میں سفر کا جو ایونٹ ہے, کوئی بھی سفر آئے گا وہ اہم کردار ادا کرے گا. اس کی وجہ سے ان کو ترقی ہوگی, تجدید جو مراسم ہو سکتے ہیں اور ایڈونچر کرنے کے ان کو مواقع بھی فراہم ہو سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر یہ کوئی کارنامہ انجام دیتے ہیں, کوئی تحقیق کرتے ہیں, تو اس کے لیے بھی ان کو کوئی سفر ہی اختیار کرنا چاہیے یا کرنا پڑے گا جو ان کے ذہنی افق کو وسیع وسعت اختیار کرنے کے لیے ان کا مددگار ثابت ہو سکے گا. اور اس میں ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کچھ نئے ممالک کا دورہ کرنا پڑے, بڑے متنوع قسم کی جو ثقافتی سرگرمیاں ہیں ان کو تلاش کرنا, ان میں شمولیت اختیار کرنا اور اپنی دلچسپ قسم کی ایکٹیویٹیز جو ہیں ان کو پریکٹس میں لانا تاکہ ان کو آزمایا جائے کہ اس کے فائدے کیا ہیں اور پھر آپ دوسروں کو گائیڈ بھی کر سکیں گے. اس کے ساتھ ساتھ روحانی سفر کے لیے آپ یا روحانی تسکین کے لیے جو ہے وہ اپنے آپ کو پرامن رکھنے کے لیے روحانی مقامات کی طرف آپ کا رجوع ہونا بہت ضروری ہے. اور اس میں بھی وضاحت ہوگی, شفا یابی ہوگی اور ذاتی تبدیلی کے مواقع بھی آپ کو یہیں سے مل سکیں گے. اس کے لیے زیارات ہو سکتی ہیں, بزرگان دین کے کچھ مقامات ایسے ہیں جہاں وہاں جا سکتے ہیں. تو یا جو بھی نیکی سے متعلقہ جو مجالس ہیں ان میں آپ شرکت کر سکتے ہیں. اور اگر آپ جب بھی ایسا کوئی کام کریں گے تو آپ کو اپنے جو اس وقت ٹریولنگ ہوگی ان کو با مقصد بنانا ہوگا. اس میں آپ سیکھنے سکھانے کا کوئی موقع جو ہے نا آپ کو مل سکتا ہے, تربیتی جو ہے کانفرنس ہو سکتی ہیں. تو اس کے علاوہ جو تخلیقی عوامل یا کچھ نمائش اظہار ہو سکتا ہے آپ کی تخلیقات کا, نئی نئی چیزیں جہاں آ سکتی ہیں تو وہاں بھی آپ شمولیت اختیار کر سکتے ہیں. اگر آپ اپنی توانائی کو بحال کرنے کے مواقع تلاش کر رہے ہیں تو اس کے لیے اپنے آپ کو تازہ دم کر رہے ہیں اور سوچ و بچار جو کر رہے ہیں آپ اس کا نتیجہ اخذ کرنے کے لیے یا پرسکون ماحول جو ہے اس کو اختیار کرنے کے لیے آپ کو اعلیٰ توانائی جو ہے نا اس کا حصول ممکن بنانا ہوگا. اس کے بعد ہی آپ کی جو ٹریولنگ ہے یا کوئی ایکٹیویٹیز ہیں وہ بیلنس ہو سکیں گے.
اور انہی وجوہات کی بنا پر آپ کے جو سفر ہوں گے وہ ذاتی ترقی، تخلیقی صلاحیتوں اور نئے جو حالات و واقعات ہیں ان کو متاثر کرنے کا سبب بھی بن سکیں گے، اور 5 نمبر والوں کو سال کی تبدیلی کی جو توانائی ہے اس کو اپنانے میں مدد دے سکیں گے۔ یہ سارا کچھ آپ پہ ہی آ رہا ہے کہ کس کس طرح سے قدرت آپ کو فیور کر رہی ہے۔ اگر ہم بات کریں اس کے بعد تو بہت سارے رنگ ایسے ہیں، بہت سارے دن ایسے ہوتے ہیں، عدد ایسے ہوتے ہیں، مہینے ایسے ہوتے ہیں، تو ان میں اگر ذکر کریں گے تو سب سے پہلے جو رنگ آپ کے لیے ہیں وہ سرخ، نارنجی اور فیروزی رنگ، یہ 2025 میں 5 نمبر والوں کے لیے خصوصی اہمیت کے حامل ہوں گے، جو ان کی فطری خوبیوں کو بڑھاتے ہیں اور سال کی جو متحرک توانائیوں سے ان کو ہم آہنگ کرنے کا سبب بنتے ہیں۔ تھوڑا سا اگر دیکھا جائے تو پھر یہ بھی سوال ہو سکتا ہے نا آپ کے ذہن میں کہ سرخ رنگ کیوں؟ تو سرخ رنگ جو ہوتا ہے وہ جذبات کی علامت ہے، مہم جوئی اور جاندار جو آپ کی سرگرمیاں ہیں اس کو انڈیکیٹ کرتا ہے، آپ کے اعتماد کو، عزم کو بڑھاتا ہے۔ تو سرخ رنگ پہننا یا اسے اپنے ماحول میں شامل کرنا آپ کی حوصلہ افزائی کر سکتا ہے اور آپ کی ذاتی طاقت کو بڑھانے کا سبب بن سکتا ہے۔ اسی طرح اورنج کلر کو اگر دیکھا جائے، نارنجی کلر، تو یہ آپ کی تخلیقی صلاحیتوں اور جوش و خروش جو ہے نا ان کو انڈیکیٹ کرتا ہے۔ نئے تجربات کو اپنانے اور اپنی متحرک توانائی سے جڑنے کے لیے یہ ایک بہترین انتخاب ہو سکتا ہے۔ عمل اور جوش کو متاثر کرنے کے لیے اپنی الماری یا کام کرنے کی دیگر جو جگہ ہیں وہاں آپ اورنج کلر کو شامل کر سکتے ہیں۔ پھر فیروزی کلر آئے گا تو مواصلات، آزادی اور وضاحت کی جو نمائندگی کرتا ہے، یہ آپ کو اپنے آپ کو خود جو ہے نا مستند طریقوں سے ظاہر کرنے میں مدد دے سکے گا۔ تبدیلی کے جو آپ کے دور آئیں گے اس دوران آپ کو پرسکون اور آپ کے توازن کا جو احساس ہے اس کو فروغ دے گا، بیلنس رکھنے میں آپ کا ساتھ دے سکے گا، اور فیروزی کلر کو آپ اپنے لوازمات یا سجاوٹ میں شامل کرنا امن اور کھلے ذہن کی حوصلہ افزائی کر سکتا ہے۔ اس کے بعد آ جائیں گے جی کچھ ساتھ اعداد، کچھ نمبر ایسے جو آپ کو 5 نمبر کی جو توانائی اس کے ساتھ مضبوطی سے جڑے ہوئے ہیں اور جو آپ کی ترقی اور کامیابی کے لیے معاونت بھی کرتے ہیں آپ کے، اور یہاں آزادی، تبدیلی اور مہم جوئی جو ہے اس کو اگر آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے آپ 5 نمبر کو استعمال کریں گے، اور 5 نمبر جو آپ کو وہ 5 جب ڈیٹس آئیں گی، مختلف مہینے کے دن آئیں گے، تو 5 تاریخ، 14 تاریخ اور 23 تاریخ جو ہے نا اس دوران آپ نئے مواقع کو اپنانے، جرأت مندانہ اقدامات کرنے یا دلچسپ منصوبے شروع کرنے کے لیے ان سے فائدہ اٹھا سکیں گے۔ یہ بہترین ٹائم ثابت ہو سکے گا۔ اس کے علاوہ آپ کا نمبر آ جائے گا جی 1 نمبر، 3 بھی آپ کا فیوریبل ہے۔ یہ آپ کی تخلیقی صلاحیتوں اور امید پرستی کی جو علامت ہے۔ یہ 3، 12 اور 21 جو تاریخیں ہیں وہ آپ کی ذہن سازی کرنے، سماجی طور پر اپنے آپ کو متحرک کرنے اور اس سماج کا حصہ بننے اور اپنی تخلیقی کاموں کو بڑھانے کے لیے بہترین یہ دن ثابت ہو سکیں گے۔ پھر آ جائے گا آپ کا عدد جو 7 ہے، خوشناسی اور روحانی ترقی کی جو نمائندگی کرتا ہے۔ 7، 16 اور 25 تاریخیں جو ہیں وہ سوچ و بچار کرنے، ذاتی ترقی اور اپنے گہرے مقاصد کے ساتھ مطابقت پیدا کرنے کے لیے بہترین ثابت ہو سکیں گے۔ اور آخر میں آ جائے گا جی عدد 9 نمبر، یعنی سال کا بھی 9 ہے، اور جب 9 نمبر، 9 کا ڈیجٹ آپ کو کہیں بھی ملے گا تو یہ آپ کے منصوبوں کی، آپ کی شخصیت کی تکمیل کرنا اور تبدیلی کی علامت جو ہے نا یہ لے کے سامنے آئے گا۔ اور یہ 9، 18 اور 27 جو تواریخ ہیں پورے مہینے کی، تو ان سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور ان سے ماضی کو چھوڑنے کے جو سلسلے ہیں وہاں ان کو مکمل کر سکتے ہیں، اپنے معاملات کو کمپلیشن کی طرف لے جا سکتے ہیں۔ مستقبل کی تیاری کے لیے آپ ان بہترین تاریخوں سے فائدے اٹھا سکتے ہیں۔ اور اگر مہینوں کی بات کروں تو 2025 میں آپ کے لیے جو کچھ مہینے ہیں وہ بڑے فیوریبل ہیں، جن میں سب سے پہلے آئے گا، اور اسی طرح سے دیکھ جائے گا مہینے بھی وہی ہیں جو آپ کے نمبر فیوریبل ہیں، یعنی مارچ کا مہینہ ہے 3 نمبر، ایک تخلیقی اور اظہار خیال کرنے والا مہینہ ہے، رابطہ سازی، آپ کو سماج میں اپنا جو ہے نا مقام حاصل کرنے کے لیے اور اس کا حصے بننے کے لیے اور نئے تخلیقی منصوبوں کو آگے بڑھانے کے لیے یہ بہت زیادہ بہتر ثابت ہو سکے گا۔ اس کے بعد آئے گا 5 نمبر، یعنی مئی کا مہینہ جو ہے، تو یہ ذاتی ترقی، تبدیلی اور جستجو کا جو ہے نا وہ مہینہ ثابت ہو سکے گا۔ اس دوران آپ سفر کر سکتے ہیں، نئی چیزیں آزما سکتے ہیں، نئے تجربے کر سکتے ہیں اور اپنی تن آسانی سے باہر قدم رکھنے کے لیے یہ بہترین ثابت ہو سکے گا۔ یعنی آپ اپنے کمفرٹ زون سے باہر نکلیں گے تو آپ کے لیے بہت بہتر ہو جائے گا۔ پھر آئے گا اس کے بعد جولائی کا مہینہ، یعنی پھر وہی بات آ گئی 7 نمبر کی، تو خوش نصیب روحانی ترقی اور اپنی اندرونی حکمت کے ساتھ
ہم آہنگ ہونے کا یہ بہترین وقت ہے. یہ اپنی ذات کی دیکھ بھال اور عکاسی، اپنے خیالات کا اظہار کرنے کے لیے، ان کو واضح کرنے کے لیے، دوسروں کے سامنے لانے کے لیے بہترین مہینہ ثابت ہو سکے گا. اس کے بعد اگر آپ آگے چلیں گے تو پھر آ جائے گا جی یہاں اکتوبر، یعنی 1 نمبر. تو نئی شروعات کا یہ دور بن سکتا ہے. خطرات مول لینے اور مستقبل کے لیے اپنے نظریے کے مطابق نئے منصوبے شروع کرنے کے لیے آئیڈیل یہ مہینہ ثابت ہو سکے گا آپ کے لیے. ان رنگوں اور اعداد اور مہینوں کو اپنی زندگی میں شامل کر کے 5 نمبر والے جو ہیں وہ جو ہے ترقی، مہم جوئی اور تکمیل کے جو مواقع سے زیادہ فائدہ اٹھا سکیں گے جو 2025 میں ان کو مل سکیں گے. اب اس کو اگر میں مختصر سا 2-4 الفاظ میں بیان کروں آپ کو اپنے خیالات میں، اپنی سوچ کے مطابق، تو یہ جو 2025 کا سال ہے 5 نمبر والوں کے لیے جستجو کا ہے، تبدیلی کا ہے، ترقی کا سال ہے. اور 9 نمبر کا چونکہ یہ سال ہے تو یہ آپ کو پش بھی کرے گا، زور بھی دے گا بہت سارے معاملات پہ کہ آپ اپنے مقاصد کو واضح کریں اور بالکل کلیئر مائنڈ کے ساتھ جو آپ کو اپرچونیٹیز مل رہی ہیں، نئے مواقع آپ کے سامنے آ رہے ہیں، ان کو اپنائیں اور فرسودہ عادات اور رشتوں یا عوامل کو یا ان چیزوں کو چھوڑ دیں جو آپ کے لیے اس وقت ناکارہ ہیں یا فرسودہ ہیں یا آپ کے لیے بینیفیشل نہیں ہیں. تو اس کے علاوہ آپ کے جو 5 نمبر والوں کے جو مہم جوئی کے جذبے ہیں اس کو، خود شناسی کو اور توجہ کے ساتھ اپنے آپ کو متوازن کرنا جو حالات کے ساتھ، اس کے مواقع مل سکیں گے. اس کے علاوہ آپ کو تجدید مراسم کرنے میں آسانی ہو سکے گی. جذباتی آپ ہیل کر سکیں گے اپنے آپ کو، جو آپ کے زخم ہیں جذباتی طور پہ دکھے ہوئے ہیں یا تکلیفیں ہیں ان کو دور کر سکیں گے. اور نئی جو شروعات کرنی ہے مختلف پروجیکٹ کی تو وہ سال کے شروع کے مہینوں میں ہی آپ آسانی سے کر سکیں گے. عامر میاں کو اور ایسٹوب کو اجازت دیجیے گا. اگلے پھر کسی اور ٹاپک کے ساتھ انشاءاللہ حاضر ہوں گے. اگر کوئی بات آپ کو سمجھ نہیں آتی ہے، کسی چیز کی وضاحت چاہیے، کسی جگہ میرا مشاورت چاہیے، میرا ساتھ چاہیے، تو یقینی طور پر میں حاضر ہوں جناب. اس کے لیے جو طریقہ کار ہے اس کو فالو کر لیجیے گا. نمبر نیچے آ رہے ہیں، رابطہ کر لیجیے گا. پھر انتظار کیجیے گا، جب آپ کی باری آ جائے گی تو انشاءاللہ پھر آپ کو جو ہے سارا کچھ مہیا کر دیا جائے گا. اس وقت تک کے لیے اب اگلے کسی ویڈیو کے لیے اجازت. اللہ حافظ.